अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। देखें, विरासत के बारे में आज हम देख रहे हैं। अभी जो कोर्स हम स्टार्ट कर रहे हैं उससे सबसे पहले हम तरक़े का मसरफ़ देखेंगे। उससे पहले चंद चीज़ें को देखा जाए, जैसे आज कल इसके बारे में बहुत ज़्यादा लाइल्मी लोगों में पाई जा रही है, और सबसे ज़्यादा जो इसमें नुकसान हो रहा है वो औरतों को हो रहा है। खुद भी औरतों को इल्म नहीं है और उनको दिया भी नहीं जा रहा, और इसका इल्म जब होगा तो फिर ही हम इसको सही तकसीम करेंगे। और इसके बुनियादी जो मालूमात है वो तो हम सब पर फ़र्ज़ है, जो इसकी बुनियादी मालूमात है, ठीक है ना। तो ये सीखेंगे फिर ही हम पता चलेगा कि हम हराम हराम खा रहे हैं या हलाल खा रहे हैं, फिर ही फ़र्क हो सकेगा जब इल्म होगा। और इसका तल्लक हर किसी से है, चाहे मर्द है, चाहे औरत है, चाहे गरीब है, चाहे अमीर है, सबका इससे वास्ता पड़ता है। कोई ये नहीं कह सकता मेरा इससे इल्म से कोई वास्ता नहीं है। तो इसका इल्म ज़रूरी है, फ़र्ज़ भी है। ना सीखने पर वईदें हैं, सही ना तकसीम करने पर जहन्नम की वईदें भी हैं सूरत निसा में। अल्लाह ताला ने फरमाया ये मेरी हदें हैं, इसमें रहते हुए अगर कोई तकसीम करेगा तो उसके लिए जन्नत है। और अब मेरी ये जो हदें हैं, विरासत का जो निज़ाम है, अल्लाह के नबी के तरीक़ा से जो नहीं करेगा उसके लिए फिर अज़ाब है हमेशा का, रसवा करने वाला, ज़लील करने वाला। तो इसलिए इसको सीखना बहुत ही ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम देखेंगे तरक़े के मसरफ़। सबसे पहले जब देखें विरासत होती है जब कोई फ़ौत हो, उसके बाद ही हम विरासत कहेंगे। ज़िंदगी में हम विरासत नहीं कहेंगे। हम सीख रहे हैं मरने के बाद जब माल तकसीम किया जाता है उसका क्या तरीक़ाकार है। ज़िंदगी में विरासत नहीं होती, विरासत होती है मरने के बाद। ज़िंदगी में हिब्बा होता है, वो बराबर बराबर देना होता है बच्चों में, लेकिन हम विरासत पढ़ रहे हैं। विरासत में सबसे पहले आपने तरका, यानी कि तरके का मैंने छोड़ा हुआ माल, जो बंदा पीछे अपनी चीज़ें छोड़ जाता है, जैसे मकान है, गाड़ी है, कोई ज़मीन है, कोई प्लाट है, कोई दुकान है, कोई घर की कीमती चीज़ें हैं, कोई भी चीज़ हो मरने वाली, चाहे औरत है चाहे मर्द है। औरत का जेवर हो सकता है, पैसे हो सकते हैं, कोई नाम कोई चीज़ हो सकती है जिस चीज़ की वो मालिक है। हर वो चीज़ जिस चीज़ का मरने वाला मालिक है, चाहे छोटी है चाहे बड़ी है, उसको तरके में शामिल किया जाए। अब ये नहीं कि कोई वारसों को, जैसे बेटियों को ज़मीन में दे दिया, घर में कुछ दिया ही नहीं, तो घर भी उसी में आएगा, घर भी उसी में आएगा। तो सारा एक विरासत की तरह उसको शुमार किया जाएगा, चाहे छोटी चीज़ें हैं चाहे बड़ी हैं, सब किससे दिए जाएंगे। ये तो तरके का मतलब हो गया कि हर चीज़ें तरके में शुमार की जाएं मरने वाले की, और फ़ौरन ही ये तकसीम किया जाए। ये नहीं कि आप 2 4 साल 10 साल इसको तकसीम न करें, फ़ौरन करें, ख़राबियाँ कम पैदा होंगी। ज़्यादा तखीर करेंगे। जी, दूसरा मसला पहला तो तरके के मसरफ़ में तरका देखा था कि उसमें कौन कौन सी चीज़ें हैं। ये सारी छोटी मोटी मरने वाले की जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी तरके में शामिल की जाएगी, उसकी विरासत में शुमार करके उनके हिस्सों को, वारसों को दिया जाएगा। दूसरा कर्ज़ है, कफ़न दफन है। पहला तीन जो मसरफ़ है कफ़न दफन, उसके कफ़न दफन पे जो खर्चा आए, उसके कब्र पे या कफ़न पे जो भी खर्चे आते हैं वो उसके ही माल से किए जाएंगे। सबसे पहले ये नहीं कि कोई भी आ रहा है वो कफ़न दे के जा रहा है, ये नहीं, उसकी खुददारी ख़त्म नहीं हो जाती, मरने के बाद भी उसकी खुददारी बाकी रहती है, और उसकी इज़्ज़त उसी में है कि उसी ही के माल में उसके कफ़न दफन किए जाएं। कोई किसी कोई आके उसको कफ़न ना दे, ये कोई अच्छी शक्ल नहीं है, उसके माल से ही दिया जाए जो बेहतर है। दूसरा कर्ज़ है, उसने किसी का कर्ज़ देना है, मिसाल के तौर पे पैसे देने हैं किसी के, वो ही उसके माल से ही निकाले जाएं। किसी का हक़ देना है, उसने बहनों का हक़ नहीं दिया, अपने पास रखा है, वो निकालें, और किसी का कोई हक़ किसी भी शक्ल में देना है वो दें। दूसरा मसला जिसमें उलमा के मुख्तलिफ़ कौल हैं, बाज़ की नज़दीक तो जैसे रोज़ों का फ़िदिया है, या उसके ऊपर कोई ज़कात वाजिब थी नहीं दी, या कोई नज़र थी, मन्नत मांगी थी, नज़र मांगी थी, कोई हज इस्तात के बावजूद नहीं किया, ये चीज़ों के बारे में उलमा के दो कौल हैं। बाज़ उलमा के नज़दीक तो है मसला, बाज़ के नज़दीक के बंदों का कर्ज़ ज़्यादा देखा जाए
لیکن اللہ کا قرض بھی زیادہ حق رکھتا ہے بندوں کے قرض سے، اس کو بھی دیکھ لیا جائے تو بہتر شکل ہے، جیسے روزوں کا فدیہ ہے، کوئی کفارہ ہے، کوئی زکوٰۃ نہیں نکالی مال میں، تو یہ ساری چیزیں میرے حساب سے دیکھنی چاہیے۔ صحیح مسئلہ بھی یہی نظر آ رہا ہے کہ وہ دیکھ لیں۔ باقی وصیت ہے کہ وصیت مالی وصیت، ادھر ہم جو بات کر رہے ہیں وہ مالی وصیت 1/3 کی ہے کہ وہ 1/3 اللہ کے رستے میں دے سکتا ہے، یعنی کہ کسی یتیم، مسکین، فقیر، اللہ کے راہ میں، کسی دینی ادارے میں، یعنی کہ کل مال کے 3 حصے بنے تو 3 حصوں میں سے ایک، اگر اس سے زیادہ وصیت کرے گا تو لاگو 1/3 ہی ہوگی، اس سے کم کر سکتا ہے 1/4 1/5 افضل ہے، لیکن زیادہ سے زیادہ جو آخری حد ہے وہ 1/3 مال اللہ کے رستے میں وہ دے سکتا ہے، وصیت کر سکتا ہے۔ جو غیر وارث ہیں، وارثوں پہ وصیت نہیں ہوتی، اگر وارثوں پہ کوئی وصیت کر بھی دی، جیسے اس بچے کو اتنا دے دے، اس کو اتنا دے دے، اس کو اتنا دے دیا جائے، تو ایسی وصیتوں پہ عمل نہیں ہوگا، یا کسی کو بھی آگ کر دے، محروم کر دے، کم دے، ایسی وصیتیں اگر کی ہیں تو وہ لاگو نہیں ہوں گی۔ تو اس لیے وصیت وہی لاگو ہوگی جو شرعی وصیت ہے، ٹھیک ہے نا، شرعی وصیت ہے۔ اور بندے کو یہ وصیت بھی کرنی چاہیے کہ میرے مرنے کے بعد میرا کفن دفن کون کرے گا، یا میرا جنازہ کون پڑھائے گا، یہ وصیتیں تو بندہ کر سکتا ہے، لیکن مالی وصیت پہ اس طرح کی جو وصیتیں ہوتی ہیں، کسی بچے کو محروم کر دینا، زیادہ دے دینا، تو یہ لاگو نہیں کی جائیں گی۔ ویسے وصیت کرنی چاہیے کہ میرے مرنے کے بعد میرا مال میرے بچوں میں تقسیم ہو صحیح سنت کے مطابق، بیٹیوں کو بھی ملنا چاہیے، بیٹوں کو بھی ملنا چاہیے، بیٹیوں کو اگر وہ دیکھ رہا ہے نہیں مل رہا معاشرے میں یا اس کے اہل و عیال میں نہیں ملتا تو وہ وصیت کرے، خاموشی سے نہ چلا جائے، بلکہ وصیت کرے کہ میری بچیوں کو بھی ملے اور میرے بچوں کو بھی ملے، اور میرے مرنے کے فوراً بعد ان کے حق ان کو مل جانے چاہیے، یہ کہنا چاہیے، اس کے کہنے سے شاید بیٹے ٹائم پہ وہ تقسیم کرے۔ تو یہ ہے کہ ترکے کے اوپر جو حق ہیں وہ 3 ہیں: کفن دفن، قرض اور وصیت، یہ چیزیں دیکھ کے ہی مال تقسیم کرنا ہے۔ اب یہ نہیں کہ کوئی قرض دیکھی نہ اور مال تقسیم کرتے، یہ وصیت دیکھی نہ پھر وہ گناہ گار ہے۔ قرض ہے اس کا قرض دیا جائے گا، اس سے پہلے تقسیم کرنا مال جائز نہیں ہے، پہلے قرض دیکھیں، وصیت دیکھیں، کچھ بچتا ہے تو کرنا ہے، اگر مال سارا قرض میں ہی چلا جائے، دیکھیں کفن دفن، قرض، اور اس کے بعد جو مال بچے گا اس کا 1/3 دینا ہے، ٹھیک ہے نا، پہلے قرض دیکھنا ہے، وصیت دیکھنی ہے، پہلے قرض دیکھنا ہے تو کفن دفن، اس کے بعد جو مال بچے گا اس کا 1/3، لیکن اگر مال سارا ہی قرض میں چلا گیا تو پھر کوئی وراثت نہیں ہے، کوئی مال نہیں ہے، کوئی تقسیم نہیں ہے۔ مثال کے طور پہ کہ بندہ فوت ہوا، اس نے 20 لاکھ کا مکان چھوڑا ہے صرف، اور 20 لاکھ قرض بھی ہے، تو 20 لاکھ میں قرض میں جائے گا، وراثت اس کی تقسیم میں نہیں ہوگی۔ آگے وراثت کا تقسیم کا جو طریقہ ہم دیکھ رہے ہیں، سب سے پہلے ہم ارکان اب دیکھیں گے، کفن دفن، قرض، وصیت کے بعد اب ارکان وراثت دیکھیں۔ ارکان وراثت میں مورث یعنی کہ بندہ فوت ہوا ہو پھر ہی مسئلہ بنے گا وراثت کا، زندگی میں نہیں، اور وارث ہوں، ایک بندہ فوت ہوا ہے اس کے وارث ہی نہیں ہے تو مال کیسے تقسیم ہوگا، اس لیے تینوں چیزیں پائی جانی چاہیے، اور ترکہ یعنی کہ ترکہ بھی ہو، وراثت بھی ہو، یہ تینوں چیزیں ضروری ہیں، یعنی کہ بندہ فوت ہوا ہو، وارث بھی ہو اور مال بھی ہو، یہ تینوں چیزیں پائی جائیں گی تو پھر ہی ترکہ تقسیم ہوگا۔ جیسے مال نہیں ہے، وارث ہیں لیکن مال نہیں ہے، مال قرض میں چلا گیا یا ہے ہی نہیں، تو پھر وارثوں کو کچھ نہیں ملے گا، تو اس لیے تینوں چیزیں ضروری ہیں۔ آگے آپ دیکھیں اسباب وراثت میں نکاح اور نسب ہوتا ہے، نکاح میں تو جیسے میاں بیوی کا جو رشتہ ہوتا ہے وہ نکاح سے ان کا مطلب وراثت کا مسئلہ بن جاتا ہے، میاں بیوی جب آپس میں ان کا نکاح ہوتا ہے تو وراثت کا مسئلہ ان سے جڑ جاتا ہے، چاہے وہ عورت اسی ٹائم رخصتی سے پہلے، ہم بستری سے پہلے انتقال کیوں نہ کر جائے، وہ شوہر کو حصہ ملے گا، یا شوہر انتقال کر گیا تو بیوی کو اس کا حصہ ملے گا چاہے رخصتی نہیں بھی ہوئی، یہ تو نکاح سے یہ مسئلہ جڑ جاتا ہے، نکاح ختم تو رشتہ وراثت کا تعلق بھی ختم۔ دوسرا جو ہوتا ہے نسب، جیسے بیٹی، بیٹا، بہن، بھائی، یہ نسبی رشتے ہوتے ہیں، تو وہ جو وراثت ملتی ہے وہ نسب سے ملتی ہے، نسب میں ہونا چاہیے، خونی جو رشتے ہوتے ہیں، جیسے کہ بندے نے اس نکاح سے پہلے ہی کسی سے ہم بستری کر لی، زنا کر لیا تو اور بچہ وجود میں آ گیا تو اس کو نہیں ملے گا، کیونکہ نسب ثابت نہیں ہو رہا، نسب ثابت ہونا چاہیے۔
ٹھیک ہے نا، یعنی کہ جو ناجائز بچہ ہے اس کو وراثت نہیں ملے گی باپ کے مال میں سے، ماں کے سے تو مل سکتی ہے لیکن باپ سے نہیں ملے گی، تو اس لیے نسب جو ہے نا یہ بھی ضروری ہے۔ وہ نکاح ہے ایک نسبی اسباب وراثت کے لیے، اور ایک نسب ہے جو خونی رشتے ہوتے ہیں، تو اس لیے جو نکاح کے بعد بچے ہوں جائز بچے اس کو ہی ملتی ہے۔ اگر کوئی ناجائز بچہ ہوگا جس نے مثلا پہلے زنا کیا پھر بعد میں نکاح کر لیا تو وہ بچے کو نہیں ملے گی، ٹھیک ہے نا، کیونکہ نسب ثابت نہیں ہو رہا۔ تو یہ چیزیں دیکھنی ہوں گی اسباب وراثت میں، نکاح کی وجہ سے اور نسب کی وجہ سے۔ پہلے ہم نے کفن دفن دیکھا تھا، قرض دیکھا تھا، وصیت، اس کے بعد ارکان وراثت، تو اسباب وراثت، یہ ترتیب سے ہی ساری چیزیں دیکھی جائیں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔